कैसे डेवलप हुआ। 1500 के बाद ही कराची जो है वो एक फेमस हुआ है, यहाँ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा है। तालपुर्स इरा में जो हमारा कैपिटल था वो था हैदराबाद, तो कराची को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी थी। कराची का जो नाम है वो किस तरह से डेवलप हुआ है। 1843 में हम देखें अंग्रेज़ों ने सिंध फतह किया, तो उसमें बड़ा हाथ जो है वो नाउमल और जो हिंदू कम्युनिटी थी उनका था। कराची की बेसिक डेवलपमेंट देखें तो वो क्रेडिट जो जा रहा है वो सर बार्टर फ्रेयर को जा रहा है। कराची के हवाले से हम देखें तो पाकिस्तान में जो कहते हैं कि जान है, दिल है, वो है कराची। तो कराची सिटी के हवाले से अगर देखें तो ये कैसे डेवलप हुआ, कैसे इसका नाम पड़ा और ये सब चीज़ें अगर देखें तो हम बहुत जब आगे जाते हैं हिस्ट्री में तो हमें मालूम होता है कि एक छोटा सा मछेरों का कस्बा था पहले, यहाँ कुछ नहीं था। जैसे समंदर के किनारे अक्सर मछेरे अपनी आबादियाँ बनाते थे, मछलियाँ वहाँ से पकड़ते थे, उनका ऐसे थोड़ा बहुत गुजारा होता था। तो इसीलिए ये कराची की जगह भी एक कस्बा थी। पहले तो सबको पता है कि सिंध का जो हार्बर था वो था ठट्टा के पास, जहाँ पे एक कैपिटल भी डेवलप हुआ था। तो उसके बाद ही ठट्टा के जो बस्ती के बाद ही कराची जो है वो बड़ा है, उस हार्बर बना है, उसकी एक अलग स्टोरी है। तो ये जो सारी पूरी कहानी है ये 1500 से पहले की नहीं है, क्योंकि तकरीबन 1200-1300 तक तो ठट्टा का एक पूरा मकाम था, डेवलप था और कैपिटल था। तो ये उसके बाद की कहानी, यानी 1500 के बाद ही कराची जो है वो एक फेमस हुआ है, यहाँ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा है। तो इसको अगर हम देखें तो ये नाउमल है, इसका एक किरदार है यहाँ पे। तो ये पहले तो जैसे छोटे छोटे हार्बर हुआ करते थे, वहाँ पे लोग बिज़नेस करते थे, वहाँ पे मुख्तलिफ़ ममालिक से अशिया आती थी, इंपोर्ट होती थी, एक्सपोर्ट होती थी, एक सिलसिला चला था। तो इसी तरह देखें कि कराची का जो नाम है वो किस तरह से डेवलप हुआ है, तो उस पर 2-3 थ्योरीज़ हैं अगर हम देखें तो। एक तो 1553 में कराची का जो है वो नाम जो है वो डेवलप हुआ है। वो कहें कि एक तुर्क जहाज़रां था, उसने अपनी किताब में नोट लिखा है, उसमें कराची एक नाम दिया है। तो उसकी जगह जो दूसरी थ्योरीज़ हैं, जैसे माई कोलाची थी, वो एक जो है वो कम्युनिटी थी, फ़िशिंग कम्युनिटी, वहाँ पे जो है वो उनकी सरबराह थी, तो कहते हैं कि उसके नाम से जो है डेवलप हुई। तो एक तो ये सारी कहानी जो है तकरीबन लगभग 1500 और इसके आसपास की है। ये जो इसकी कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं, लेकिन लोगों के सीना बसीना जो जैसे मैथ्स चली आती हैं इस तरह से हैं। तो माई कोलाची के नाम से ये कहते हैं कि नाम डेवलप हुआ। कुछ लोग कहते हैं कि ये कल्लात के लोगों का यहाँ पे आना जाना बहुत था, यहाँ एक हार्ट था उनका, तो कल्लात से कलाती, यहाँ पे कलाती से कराची हो गया है। एक तो ये थ्योरी है। एक ये है कि लियारी नदी जो बहती थी पहले, वो खड्डा मार्केट है अब जहाँ पे, वहाँ पे ड्रॉप होती थी ना, तो उस पे एक पूरा जो भंवर बन जाता था, और उस भंवर को जब वो कराची नदी को मोड़ा गया तो वो भंवर एक खड्डे की सूरत, तो वहाँ उसका नाम जो है वो कोलाची पड़ गया। तो उसके बाद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चेंज होके कराची बन गया। तो इस तरह से 2-3 उसकी थ्योरीज़ हैं जिस पे हम सोचते हैं नाम पे, और इस तरह से उसका नाम हुआ। देखिए, कराची को अगर हम देखें तो उसकी डेवलपमेंट को देखें तो ये क्रेडिट सारा ज़ाहिरन अंग्रेज़ों को जाता है, क्योंकि इससे पहले जो तालपुर्स इरा में जो हमारा कैपिटल था वो था हैदराबाद।
تو کراچی کو اتنی امپورٹنس نہیں تھی، ٹھیک ہے بزنس تھا، لیکن اس طرح سے اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے، جو اس طرح سے پورے ایشیا میں اس کی جو ایک کہیں کہ نام پیدا ہوا، تو وہ انگریزوں اور اس کے ساتھ جو مقامی لوگ تھے، ہندو کمیونٹی پرٹیکولرلی، اس کے بعد پارسی کمیونٹی آ جاتی ہے، تو وہ ان کی ایک سپورٹ، جو بیسک سپورٹ ملی ان کو یہاں سے، وہ ان کی تھی۔ اب جیسے دیکھیں کہ 1800 اگر 43 میں ہم دیکھیں کہ انگریزوں نے سندھ فتح کیا، تو اس میں بڑا ہاتھ جو ہے وہ ناؤمل اور جو ہندو کمیونٹی تھی ان کا تھا، کیونکہ ٹالپروں سے ہندو کمیونٹی کی ایک اندرونی خلش چل رہی تھی۔ ظاہراً وہ ہندو اتنے طاقتور نہیں تھے کہ گورنمنٹ سے لڑ سکیں، لیکن ان کے جو اندرونی جیسے کہیں کہ سازشیں وہ کرتے رہتے تھے ان کو گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کے لیے۔ اس طرح سے جیسے انگریز جو ہے وہ سیکنڈ افغان وار، فرسٹ افغان وار ان لوگوں نے لڑی، تو اس میں سیکنڈ میں جو ہے ناؤمل اور ان کے ساتھیوں کو بڑی سپورٹ تھی انگریزوں کو ان کی نا۔ ان لوگوں نے انگریزوں کو پورا مٹیریل دیا، کھانا پینا ساری چیزیں، اور کافی چیزیں کریڈٹ پہ تھی، ایون جو ہے وہ کیش منی بھی پرووائڈ کی گئی تاکہ انگریزوں کو زیادہ زیادہ فیسیلیٹیٹ کرے۔ اور ناؤمل اور دوسرے جو ان کے پوری کمیونٹی تھی، ہندو کمیونٹی، ان لوگوں نے باقاعدہ مختلف ٹائم پہ انگریزوں کو ہڈن لیٹرز لکھے ہیں، جو یہاں پہ بزنس ان لوگوں نے کوٹھیاں کھولی تھی ان کے سربراہوں کو، کہ آپ آئیں سندھ میں، آپ کنٹرول کریں یہاں پر، یہ بالکل نااہل حکمران ہیں ٹالپور، آپ چلائیں اس سندھ کو، آپ بہتر بنائیں، اور یہ اچھی جگہ ہے، پروفیٹیبل ہے، بزنس میں اچھی جگہ۔ تو یہ پوری ایک تھیوری ہے پیچھے، جس میں انگریزوں کے پش ملتا رہا کہ بھئی آپ آئیں اور کنٹرول کریں، یہ ناؤمل اور دوسری ہندو کمیونٹی کے۔ ناؤمل کا اگر ہم دیکھیں قصہ، تو ناؤمل پہلے تو سیون کی طرف ان کی جو آبا و اجداد جو ہے، وہ ایک گاؤں ہے چھوٹا سا چھنی کی طرف ان کی رہائش تھی، تو ناؤمل کے جو ابا جو ہیں وہ ان سے ناراض ہو گئے اور ان الگ ایک بزنس شروع کیا۔ اس کے بعد وہ آ گئے ہب کی طرف، کیونکہ یہ جو چھوٹے چھوٹے ہاربر تھے وہاں آ کے رہتے تھے، اور جو امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس زیادہ تر کرتے تھے، تو یہ ہب کی طرف ان لوگوں نے اپنا وہ وہاں پر کوٹھیاں بنائی، بزنس بہت اچھا بزنس ان کا چلنے لگا، ناؤمل بہت جو ہے ان کی فیملی پیسہ کمانے لگی۔ لیکن ہوا یہ کہ وہاں پہ وہ جو ہاربر تھا، وہ آہستہ آہستہ وہ جو ریت ہے سمندر کی، اس سے دبتا ہوا وہ ہاربر کی حیثیت اس کی ختم ہو گئی، اور جہاز وہاں پھنسنے لگے، آنے چھوڑ دیے۔ تو پھر ان لوگوں نے ظاہراً پیسہ تھا ناؤمل کی فیملی کے پاس، تو وہ دوسرا کوئی ہاربر ڈھونڈنے، ایسی جگہ جہاں پر آرام سے جہاز ہو، تو یہ کراچی ان کو بہت سوٹیبل لگا، تو یہ پوری فیملی پھر اپنا بزنس شفٹ کر گئی کراچی۔ تو ایسا کہیں کہ اس کے بعد کراچی کی قسمت جاگ اٹھی، جو ایک قصبہ تھا اس سے اب ایک اکنومیکل ڈیولپمنٹ ہونے لگی۔ تو یہ بات ہے کہ جب ناؤمل کا یہاں بزنس بڑھا تو ایک کراچی بہت اچھا ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے کلوڑا حکمرانوں نے، جب وہ یہ کوئی 1600 کی بات ہے، 16 سینچری کی ہے، تو اس میں کلوڑا حکمران نے یہاں ایک قلعہ بھی بنوایا، جو منوڑا کے پاس ایک قلعہ تھا، جس میں بعد میں انگریزوں نے قبضہ کیا۔ خیر وہ قلعہ تھا ان لوگوں نے بنوایا، لیکن کلوڑوں کی اور کلات جو اسٹیٹ تھی، خان آف کلات والوں کی آپس میں دشمنی ہو گئی، لڑائی میں خان آف کلات کے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی کلوڑوں کے ہاتھوں۔ تو پھر یہ جرگہ ہوا، جرگے میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہم کراچی آپ کو دے رہے ہیں، اس میں جو ہے وہ ان لوگوں نے کراچی کو پھر جو ہے کلات حکومت کو دے دیا۔ لیکن آگے چل کر کلات سلطنت کے بہت برے دن آ گئے، وہ فیملی کرائسس ان کے شروع ہو گئے، آس پاس کی سلطنت سے ان کے جو ہے وہ جھگڑے شروع ہو گئے، تو پھر کلات نے کراچی کو فوکس کرنا چھوڑ دیا، اور کراچی جیسے یتیم ہو گیا۔ تو پھر اس یتیمی کے دوران جو ناؤمل ہے اور دوسری ہندو کمیونٹی ہے، اس نے پورے ہندو کمیونٹیز کو بلوایا، وہاں پہ بڑی کوٹھیاں سیٹ اپ کی، بڑا بزنس، بڑا اچھا ہاربر ڈیولپ ہوا۔ تو وہ کا جو ہے وہ پورا ناؤمل جیسے کراچی کا سمجھیں ایک ڈیفیکٹو سربراہ بن گیا، کہ
نام میں تو نہیں تھا لیکن ساری اس پہ چلتی تھی. پھر کراچی کو ان لوگوں نے جو چھوٹے حملہ آور تھے قبیلہ تھے، کیونکہ جوکھیو اور دوسرے قبیلے تھے جو کبھی کبھی حملہ کرتے تھے، تو ایک پورا قلعے کی طرح دیوار بنوائی چاروں طرف. اس کے بعد ہی یہ 2 دروازے جو تھے وہ بنے، تو اس کے یہ کھارا در میٹھا در، یعنی کھارا در جو سمندر کی طرف کھارا پانی ہے تو کھارا در بنا، میٹھا در پھر اس طرف جو گارڈن کی طرف اس طرف میٹھا در بنا، اور وہاں پہ جو ہے پھر یہ ہے کہ میٹھا پانی تھا تو اس وجہ سے وہاں پہ ایک بنا. اچھا، ناؤمل نے انگریزوں کی کیوں مدد کی، اس کے پیچھے اس کی کیا کہتے خلفشار تھے یا کیا اس کے پرابلمز تھے؟ تو ناؤمل جیسا کہ کہیں کہ پورے سندھ میں ایک بڑی بزنس جو امپائر کا مالک تھا، تو اس نے ٹالپور سربراہان سے ان کی فیملی کی انبنت اس وجہ سے شروع ہوئی کہ اس کے دادا نے کہیں پہ ان کا مسلمانوں کے ساتھ کہیں پہ کوئی جھگڑا ہو گیا، تو اس کے بعد جو ہے اس کے دادا کو جو ہے ٹالپور حکمران کے آشرواد سے ختنہ کیا گیا، اور پھر تو وہ بیچارہ اس اذیتوں سے گزرا. تو اس کے بعد ناؤمل نے اپنی اس ڈائری میں بھی لکھا ہے جو اپنی اس کی آتم کتھا اس کے بیٹے نے پبلش کروائی ہے. تو ناؤمل نے اس میں بھی وہ ذکر ہے کہ دادا کے ساتھ اس طرح سے واقعہ، اس کے بعد میں نے وہ قسم کھائی کہ میں ٹالپور حکومت کا خاتمہ کر کے چھوڑوں گا. تو اس نے اس کی بزنس امپائر تو تھی، تو اس نے انگریز جیسے انڈیا میں آئے تو اس نے اس کے ذہن میں ایک امید ابھری کہ اب جو ہے وہ بہتر ہوگا. تو انگریزوں کے ساتھ اس نے اچھے تعلقات بنائے. انگریز جب افغان وار کے لیے جا رہے تھے تو سارا مٹیریل، ساری سپورٹ جو تھی وہ ناؤمل ان کی تھی. ایون اگر ناؤمل کی سپورٹ نہ ہوتی تو شاید یہ افغانستان پہ جو حملے کرنے کا خواب تھا یہ انگریزوں کا نہیں پورا ہوتا، کیونکہ بیچ میں رنجیت سنگھ تھا، وہ سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا انگریزوں کو. اس کا تو یہ تھا کہ یہ فیل ہو جائیں، لیکن ناؤمل نے ان کو سکسیس دی انگریزوں کو. تو اس پوائنٹ پہ انگریزوں کے بھی ریئلائز ہوا کہ بھائی ناؤمل جو ہے ہماری ایک بڑی اسٹرینتھ ہے، یہاں پہ ایک بڑی جو ہے ہماری ہمت ہے، کیونکہ ناؤمل ان کو اگر پیسے کم پڑ جاتے وہ بھی دیتا تھا، مٹیریل دیتا تھا، ایون لوگ پرووائڈ کرتا تھا لڑنے کے لیے، سپورٹ کرنے کے لیے. تو اتنا ناؤمل کا انگریزوں کے ساتھ کلوزلی کنٹریبیوشن تھا. انگریز ان کو بہت ہی اپنا قریبی ساتھی مان رہے تھے. تو یہ تھا. تو ناؤمل نے سارے ہندو کمیونٹی کو اکٹھا کر کے انگریزوں کو انوائٹ کیا کہ آپ جو ہے وہ سندھ کو کنٹرول میں لے لیں. تو پھر یہ ہوا کہ چارلس نیپیئر نے 1843 میں سندھ پہ حملہ کیا، اور جو ٹالپور حکمران تھے ان سے 2 جنگیں ہوئی، ایک دھبی کی ایک میانی کی. تو یہ دونوں جنگوں میں بری طرح سے ٹالپور کی شکست ہوئی. ظاہراً وہ بہت آرگنائز ان کی افواج تھی اور یہ مختلف قبیلائی لشکر تھا، تو ظاہراً ان کی شکست ہوئی. شکست کے بعد جو ہے چارلس نیپیئر نے کنٹرول کر لیا. چارلس نیپیئر نے کنٹرول کر کے پوری سندھ کو اپنے اس میں تحویل میں لے لیا. اور پھر جو سندھ میں جو چارلس نیپیئر نے ایک نظام لاگو کیا، اس نے یہ کیا کہ 3 جو ہے وہ کلیکٹوریٹ اس نے بنائے. یعنی ایک کلیکٹوریٹ کراچی کا تھا جو کلیکٹر سنبھالے گا، وہ فوجی سربراہ تھا، انگریز فوجی سربراہ. دوسرا جو ہے وہ حیدرآباد تھا، اور تیسرا جو ہے وہ شکارپور تھا. یعنی 3 انتظامی جو کہیں کہ حصے تھے سندھ کے، وہ یہ چارلس نیپیئر نے ڈیولپ کیے اور خود گورنر بنا. اس کے بعد جو ہے یہ 1847 تک یہ گورنر رہا، اور یہ کلیکٹوریٹ ایسے چلتے رہے. اب 14 اگست 1847 میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے یہ ڈیسیشن لیا کہ ہمیں اب سویلین رول کے لیے کرنا چاہیے، فوجی جو ہے رول وہ ختم کرنا چاہیے سندھ میں. تو 14 اگست 1847 میں جب سویلین رول ہوا تو یہاں ایک بڑا اس کا ڈس ایڈوانٹیج یہ ہوا کہ سندھ جو پہلے انڈیپینڈنٹ تھا، ایک کنٹری تھا، اس سے ایک
बम्बई प्रेसिडेंसी से जोड़ा गया, यानी अब वो बम्बई प्रेसिडेंसी का एक छोटा सा हिस्सा बन गई सिंध, और उसको चलाने के लिए एक कमिश्नर रखा गया कि पूरी सिंध को एक कमिश्नर चलाएगा। तो इस तरह से कमिश्नरेट शुरू हुई। 1847 पे पहला कमिश्नर आया। उसके बाद जो है, अगर हम कराची की बेसिक डेवलपमेंट देखें तो वो क्रेडिट जो जा रहा है वो सर बार्टर फ्रेयर को जा रहा है। उसका नाम आज तक कराची में बड़े इज़्ज़त व एहतराम से लिया जाता है। सिविलियन रूल में उसके बहुत से काम थे। तो उसकी जो आमद थी वो 1851 में थी, और 1851 से लेकर 1859 तक वो यहाँ पे कमिश्नर रहे। तो जब फ्रेयर साहब यहाँ 1851 में ज्वाइन किया तो वो बड़े इंथुसियास्टिक थे, उनको कुछ काम करने का था, क्योंकि वो ब्यूरोक्रेट था, सिविलियन ब्यूरोक्रेट। और आपको हैरत होगी कि 60 सीनियर ब्यूरोक्रेट से इसको अवलियत देकर यहाँ पर कमिश्नर किया गया था, यानी 60 को सीनियर्स को ये बाईपास करके यहाँ पे आया था। ऑब्वियसली उसमें जो है वाइसराय डलहौजी का बड़ा हाथ था, जो इसको बहुत चाहता था या ऐसा करें कि उसका फेवरेट था, तो इसको बहुत सी सपोर्ट भी थी। तो इस वजह से फ्रेयर को यहाँ का कमिश्नर बना गया। फ्रेयर ने आते ही बहुत ही सिविलियंस के लिए बहुत ही अच्छे काम शुरू कर दिए, जैसे सड़कें बनाना। कराची की सड़कें बनाना, इसने मेटालिक सड़कें बनाना शुरू कर दी। और उसके बाद जो है कराची की पानी के लिए बंदोबस्त करना शुरू कर दिया कि जो है वो एक कराची को पूरा जो कंपाउंड था, एक किला नुमा था, उसको तोड़ के कराची को एक्सपेंड करना शुरू कर दिया। और बाहर 5 कुएं जो है मीठे वो बनवाए ताकि लोगों को पानी मिल सके। इसके साथ ही बहुत से वो समाजी के काम, भलाई के काम करने लगा। 3 इसके बड़े कारनामे जो काउंट होते हैं वो है कि सोशल वर्क एक तो इसने बहुत किया, दूसरा इकोनॉमिकल डेवलपमेंट इसने बहुत की, तीसरा एजुकेशन लैंग्वेज पे बहुत इसने काम किया। अब देखें, अगर एक एक तो जैसे हमने जिक्र किया कि समाजी में कुएं बनवाना, लोगों के लिए दूसरी सहूलतें पैदा करना, ये इसने काम किया। इकोनॉमिक के लिए आप बहुत ही हैरान होंगे कि इसने एक यहाँ पे बड़ा जो इकोनॉमिकल मेला लगवाया, जैसे फेयर कहते हैं, जिसमें सेंट्रल एशिया के लोग, बहुत से ममालिक के लोग यहाँ पे आए। यहाँ पे एक इकोनॉमिक जोन कराची को बनाने के लिए उसने एक फेयर लगवाया, जहाँ पे जो है वो बिज़नेस हुए, और उसके बाद कराची एक बिज़नेस हब के तौर पे साउथ एशिया में जाना गया। ये जो पीछे बिल्डिंग है, ये सर बार्टर फ्रेयर की यादगार में यहाँ के लोगों की ख्वाहिश पे, बिज़नेस कम्युनिटी के ख्वाहिश पे बनाई गई थी उसके जाने के बाद। क्योंकि 1859 में जब वो जा रहे थे तो लोगों की इन 9 सालों में उनसे बड़ी उनसियत बन गई, और उन्होंने इस सर बार्टर फ्रेयर के लिए एक बिल्डिंग का यादगार के तौर पर बनाना मुनासिब समझा। तो ये जो पीछे बिल्डिंग है, ये लेफ्टिनेंट कर्नल सर क्लेयर ने इसका नक्शा, आर्किटेक्चर जो था वही था, नक्शा दिया। तो ये बिल्डिंग 1863 में बनानी शुरू हुई। इसमें जो स्टोन और मटेरियल है, ये जुंगशाई और बोलाड़ी, हैदराबाद से कराची के बीच में जो है मकाम है, जैसे जुंगशाई कहते हैं, बहुत बड़ा पुराना रेलवे स्टेशन भी है। तो वहाँ से ये मटेरियल जो है इंपोर्ट करके यहाँ पे इस बिल्डिंग का जो है वो किया। ये 1865 में जो है इसकी जो है मुकम्मल हुई ये बिल्डिंग। उसके बाद ये पब्लिक कर दी गई। इसमें जो था वो एक हॉल था पब्लिक मीटिंग के लिए, और एक लाइब्रेरी का इसमें सोचा गया, लेकिन बनाने के बाद जल्दी यहाँ पर लाइब्रेरी नहीं थी। इसकी लाइब्रेरी थी जो वो 70 से शुरू हुई, 1870 में यहाँ पे लाइब्रेरी डेवलप हुई। उससे पहले हॉल था। और यहाँ बड़ी बात है कि इसमें जो है जो डांस की तरबियत के लिए भी एक था कि यहाँ पे वो ट्रेनिंग दी जाती थी डांस की तरबियत के लिए। तो ये भी यहाँ पर मतलब एक पब्लिक के लिए एक्टिविटीज़ के लिए इसको मुख्तसस किया गया था।